مسلم ضائع ماجل لگ پت رسم و رواج سنت سری مشران سیون ایسی چا مسلمان پھیران یم ماج سانے وڑنی زن کے پھیرانے شرم و حیاء چھو سلام سیمن ویزی ویزی ودنو قرآن سیمن ویزی ویزی ودنو قرآن سیمن میانی عزیزہ میانی بایا ولالت طریق جناب محمد رسول اللہ اب یہاں انہیں شہرن اے بلبل شہیدہ جانب کن پیدا تشس کرا سودا یس کری وفا دری وفاداری کرن وول محمد رسول اللہ علامہ اقبال اندس کرک وہ زمانے میں معزز تھے مسلمان ہو کر ہم خار ہوئے تاریخ قرآن ہو کر